بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, دریان جو پروگرام کشمور ٹاک سا آؤں آیا سبحان کو. سو ناظرین, اج جے پروگرام میں ذکر کرداسی تو سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ جے حکم تے عمل درآمد شروع تھیو ہے. گڈو بیراج تے جکے سرکاری زمین تے دکان جکے ٹھہل ہے انہن کے ڈرائی پٹ کیا ہے. سجو معاملو کتنے دنگ کندو, اجا کہڑی جی اداوتوں وہ ڈرندیوں, ان معاملے سے بھی گفتگو کبھی. ان سے گڈو گڈ ایک اہم بیو ایشو ہے, جو کشمور پولیس ایک بھیرو بیئر ٹے دھاڑیل مارن کی دعویٰ کیا. پولیس ان دعویٰ میں کتری صداقت ہے, ان معاملے سے بھی گفتگو کبھی. گال کی شروعات کروں تھا ناظرین, تو گڈو بیراج تے اج جے دکان ڈرائے پٹ تھے ہیں, وہ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ کے حکم تھے ہیں. جو آپاشی کھاتے جو ریٹائرڈ ملازم ہے, ہاں یونین جو اگوان ہے عبدالرحیم بھارو, ان سکھر بینچ میں ایک پٹیشن داخل کی, جن میں ان یہ چھو تو جے سرکاری اریگیشن کھاتے کی زمین بندن بچاؤ بندن جے قبضہ ہیں وہ ختم کرایا ونجن, جے رہائشی کالونی ان سمیت مختلف ہندن جے مانو جا قبضہ ہیں وہ ختم کرائے. آپاشی کھاتے کے ملازمن کے بارن کے آپاشی کھاتے کے ملازمن کے وہ زمینوں الاٹ کر دینی ون, وہ زمینوں آپاشی کھاتے کے ملازمن کے الاٹ نہ, پر سکھر ہائی کورٹ کے بینچ یہ فیصلو ڈنو. آپاشی کھاتے سندھ حکومت کی حکم کیا تو جے بھی بچاؤ بندن سمیت مختلف ہندن کے جے اریگیشن کھاتے زمین تے قبضہ ہیں وہ قبضہ ختم کرائے دینا ون. ان کے آخری ان کا پہرے جی حکم آیا تو سندھ حکومت اپیل میں ونی کرے یہ مطالبہ کیا ہائی کورٹ کا, تو کرونا وائرس سبب سخت سیارو ہے تین کرے مانن کے مہلت دینی, ان مہلت کھا پو ایک بیرو بیئر وہ کیس بدھنی تھی, ہاں ایک بیرو سختی سے بیئر سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ یہ واضح حکم جاری کیا تو تمام جلد کا جلد جے آپاشی کھاتے کی زمین تے قبضہ ہیں وہ ختم کرائے دینا ون. اج گڈو بیراج آپاشی کھاتے پارا انکروچمنٹ جے انتظامیہ کشمیر ضلع ان پارا ایک کاروائی تھی. گڈو بیراج تے جے دکان قائم تھل دکانوں کے ڈرائے پٹ کیا ہے. واقعی یہ تھو جدہ یہ انکروچمنٹ کی ٹیم پہنتی تو ان سے گڈ جی جو کرین بھی ساڑ ہوئی جی ان ڈرائن کی کوشش کی تو مان پان مرادو پنجو جے دکان ہوا جی اداوتوں وہ ڈرائے ان سروں سامان پنجو کھڑی ویا. ان بھر پاسے میں جے گڈو بیراج بھر پاسے میں بیا جے دکان ہیں انہوں کے بھی ڈرائے پٹ کیا پی وے. آپاشی کھاتے ہوئے چوڑا سب کا پہرا جے کمرشل جے دکان ہیں انہوں کے ڈرائے پٹ کیا وی. ان جے مان گھر جو اداوتوں ہیں وہ مان پانے اداوتوں پہ بندوبست کن, تین کا پوچھ نہ ان کے بھی ڈرائے پٹ کیا وی. ہاں سوال صرف یہ ہے کورٹ جو فیصلو ڈنو ان سندھ حکومت کے کرنی گھرج جیسے سرکاری ملکتوں ہیں انہوں میں سرکاری ملکتوں انہوں ان مانو کے ڈنی ونجن ہاں تو حکومت ریاست جو یہ ذمہ واری ہے ریاست پی ماں جو درجو رکھے تھی تو انہوں کے پانے مانو کے روزگار اجے لٹے جو بندوبست بھی کرنا سندھ حکومت کی کرنے گھرج جیسے سرکاری ملکتوں ہوئیں ان ملکتوں ان مانو کے الاٹ کرے ان کے متبادل گھر فراہم کریں تاکہ کیا ونجن ہاں تو سخت سیارو ہے کرونا وائرس کی وبا بھی پھیلل ہے تو یہ جے مانو متاثر تھیندا. ایک طرف جی گڈو بیرا جے دکان رہیا وہ مانو بھی متاثر تھے ان جو روزگار متاثر تھے ان سے گڑو گھر جے یہ مانو ہیں جے بچا وٹھی کیڈا ویندا حکومت کے طرف دھیان دین گرجا, پر سندھ سرکار یہ اڑو کو بھی عمل نہ کیا جیسا ان مانو کے متبادل جگہ ملی سکے. ان سے گڑو جے سکھر میں جے یہ واقعہ تو مبین جتو یا تن جو چونڈل نمائندو بھی نہ ہے, پر الیکشن ویڈیو پی ٹی آئی ٹکٹ جو ہاں تازو پی ٹی آئی کے الوداع چی چکو ان مانو 40 ایکڑ جے کا اراضی دینی جے ان کے متاثر مانو ہوا ان کے اجو فراہم کیا, پر کشمیر جے چونڈل نمائندن ایک تو سندھ سرکار کا اڑی مانو کے رعایت نہ وٹھی چھاکان تے مانو جا ووٹر ہیں ان اسٹیج کے چونڈل نمائندہ ہوا ان کی کرن گرجا, پر پان مرادو بھی اگر کشمیر جو چونڈل نمائندو یا کو سرندی وارو مانو سامنے ہے جو پانی زرے کا زمین ہو جائے جکا ان مانو کے دینا چھاکان تھی جے کہ مانو بچا بنن تے بیٹھا تمام غریب مسکین مانو ہیں جدی ہاں یہ مانو کے دربت تھیندا تو ان جے بچا ہیں ان کے وٹھیو کھلل آسمان میں سخت سیارو گزردا, پر کو بھی چونڈل نمائندو توڑے کو بھی وس وارو مانو سامنے آیا ہوا. ان سا گڑو گڑ ان پروگرام میں ذکر کرداسے کشمور پولیس مقابلن جو جڑے کشمور پولیس کچھ ڈی پہرا جیے جاگیرانی والے معاملے تے جو مقابلے کی دعویٰ کی جتنے انہوں نے جو جیے جاگیرانی پٹ سمے جے مانو دھاڑیل مارجی ویا ان کا پوئے جیئن جاگرن کی ویڈیو وائرل تھی جن میں انہوں نے اصانو پنجے برادری کے مانن سا جڑو جے اسا وڑیاسی ہیں صرف پولیس فوٹو سیشن تائیں محدود رہی. ہاں ایک بھیرو بیئر ایک بھی کشمیر پولیس کی دعویٰ ساموں اچے پی جا کشمیر پولیس گروپ میں بھی ایکڑی خبر آئی ہے جن میں پولیس دعویٰ کیا تو بدھاڑیل ڈاڈو سبزوئی پنو سبزوئی پولیس مقابلے میں مارجی ویا ہیں جڑے ذریعہ یہ بدھائن تھا تو سبزوئی ڈاڈو سبزوئی جو جو غلام شبیر مہر جی دھر سے جو جڑو جن میں غلام شبیر مہر بھی مارجی ویو ہے مہر سبزوئی تکرار میں مانو مارجی ویا ہیں, پر کشمیر پولیس ایک بھیرو بیہر یہ دعویٰ کرے تھی تو پولیس مقابلو تھو ہے ڈوہاری جے بھی ہوجن جے ان معاشرے جو ناسور ہیں اگر وہ پان میں وڑی مرن یا کہڑے بھی طریقے سے مرن وہ
ٹھیک ہوں معاشرے لائے پر جدید پولیس کوڑیوں دعواؤں کرے مانو کے گمراہ کرنے کی کوشش کن دیا تدیں مانو کے ذہن میں کترا ہی سوال ابری اچن تھا تین کرے ہاں یہ ڈسنو ہے ہی جو مقابلو ہے جی کدیں ویڈیو وائرل تھی سجو معاملوں کھلی کر ساموں ہوں تو اواں سے وی گفتگو اجے پروگرام سب وی کئی بے ایشو کئی بے معاملے سے ملاقات تھی اللہ